बहुत बहुत आज क्या डेट है, क्या तारीख है? आज 15 फरवरी है और 1869 में 15 फरवरी के दिन, आज ही के दिन मिर्जा असदुल्ला खान जादव की वफात हुई। आज अगर वफात है और मौलाना हाजी ने उनके आपकी जान की सरगुजश लिखी है कि मेरे सर काफी बीमार थे, साहब भी था और उनके जो बिस्तर था उसकी कपड़ा था बंधा हुआ था, रफे हाजत के लिए भी हाथ किसी के सहारा नहीं दिया, हाथ पकड़ पकड़ के जाते थे। एक दिन नए खत आया, मौलाना अली खत पढ़ते थे उनसे, किसी का खत आया मिलना था किसी के लिए, तो अरे शेख साधी के वो शाह पढ़े, उनके मानी ये जो भी काम गए तो लोगों को पता चल जाएगा कि किसका ज्यादा होता है और कौन से सुनिया चला गया। तो इसी हालत में उनकी वफात हुई है। उनके ख्याल में था कि 1857 की जंगी आजादी बाद का दौर था, कोई कौन दौर है और ना जिंदों में है ना मर्दों में है। तो शख्स अपनी पुरानी पुरानी रवायात को अपने साथ समेट के चल रहा, उसके लिए 1857 के लिए आजादी एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्ट था। मैं उसको भी नहीं जाना चाहता, लेकिन इस गजल का मैंने इसलिए थोड़ा इंतखाब किया था, इस गजल का हवाला हमें अल्लामा के अशआर में मिलेगा जो जावेद जामा ने लिखा है। एक शेर है, शबनम पे गुलजार न खाली पे अजार है, दागे से ये बेदर नजर गाड़े हया। अब सोचिए, और दागे से बेदर नजर गाड़े हया है, और जब पूछता कश्मकश से हसीन दीदार, जब पूछता है कश्मकश से हसीन हजरत दीदार, आ इन्ना बदस्ते होते बदमस्त इनार है। अब इसको उर्दू तो नहीं आप कह सकते, किस खूबसूरती से हजरत ने फ्यूज कर दिया है उर्दू और फारसी की रिवायत, जो नामुमकिन है किसी ने सुना नहीं किया। और पहले इसे मुझे भी दिल घूम चुका है, कशमकश हजरत दीदार, दीदार की हजरत की कशमकश के बारिश देव खून में लूट गए। अब फिर उठा पड़े ना मिर्जा साहब, तो उनकी उठी पड़ेगा, फिर खून चुदा है कश्म कश हसन तो दीदार, आई ना मदस के बुद्ध बदमस्त हिला है, कि उस महबूब बुद्ध के हाथ में आई ना भी जो है बदमस्त हिला है, वो उसकी जो हाथ पर मेहंदी लगी हुई है उसके हाथों आई ना भी वस्तु हुआ है, बात वस्तु है ना, मैं नहीं कहते हैं मैं नहीं, और कहते हैं कि शोध ने से ना हुई, अब ऐसे शोध आने जो की ये किस कदर अब चुर्दगी है दिल को जला है। और तिमसाल कहते हैं जो अक्स होता है बंदे की शक्ल की, खुलत तिमसाल में तेरी है मुशोखी के बसंत गौ, आईना अंदाजे गुर आगोश कुशा है, कि तेरी जो तस्वीर है उसके ऐसी शोभी है कि हजारों लोग के साथ आईना भी जो है वो भूमि की तरह अपनी आगोश को खोल के बैठ गया। ये जो खूबसूरती है ये मिर्जा को फारसी कहता है, और वो उस रवायत को उर्दू में से भेजा जाएगा, शायद कोई इंट्रोड्यूस ना कर सकता पर्शियन की उस रवायत को इस गहराई और इस वसत के साथ अगर मिर्जा ना हो। तो कहते हैं हजरत के ये जो शेर है इसके आगे जिक्र करेंगे, इकबाल कुमरी कफे खाक किस तरह बुल बुल कफस रंग ऐ नाला निशान जिगर सोख का क्या है। कुमरी जो है वो एक उसका रंग इस तरह का है जैसे खाकस्तर, यानी जिसे आप कहते हैं काफ़स्तर राम है, कि राम के एक मुट्ठी से बढ़ के कुमरी की असलियत नहीं है, और
बुल बुल कफस रंग बुल बुल की जो रंग है वो मिलता है तो पिंजरे से मिलता है। जब कुमरी जो है वो एक खाकस्तर की मट्टी है राख की और बुलबुल जो है वो कफस की सूरत में है। ऐ लाला निशान है जिगर सोख तक क्या है। तो फरमाते हैं कि खूने तेरी अफसुरदा किया माशूक के दिल को माशूक की भी हौसले की तुरफा बला है मजबूरी और दावाई की रफ्तारी है उन पर दस्ते तेरे संग आमदा पैमाने वफार। और मेरे लिए अब जिसकी बुनियाद पर शुरू है इसको उर्दू कहना तकरीबन इतना नामुमकिन लगता है। जैसे मौलाना कहते हैं ना कि एक लफ्ज बदलते हैं विषय फारसी का हो जाए तो ये है उस बंदे की उर्दू जिसकी परिशियन की तो बात ही नहीं करता ना। मजबूरी हो दाव आए गिरफ्तारी है उल्फत उल्फत में मुबतला होने का दावा और फिर मजबूरी और दस तहे संग आमदा पैमाने वफा है। और पैमाने वफा जो है वफा का वादा वो ऐसे है जैसे पत्थर की नीचे आता है। तो फरमाते हैं मालूम हुआ हाल शहीदान में गुज़श्ता तेग सितम आई मैं तस्वीर नमाय। तो कहते हैं मर्द खुशी जहां ताप की दिल भी साए की तरह हम भी अजब वक्त पड़ा है सर रिश्ता है बेताब ये दिल दर गिरे इस परवाह के तुम खुश तौर पर याद रहता है ना कर दक ना हो कि बिहसत की मिले दार यार अब अगर इन कर दक ना हो सदा है भी गानगी ये खल्क से बेदर ना हो घर भी गानगी ये खल्क से बेदर ना हो भाले कोई नहीं तेरा तो मेरी जान खुदा है। ये है हजरत रसूलुल्लाह का घर। अब ये कहने के बाद ये जो अशआर है इतना ये मैंने तर्जुमा दिया मैं उसके सारी शायरी की जान और टुकड़ा दी परश क्या फुर्सत अगरत दस दहत मुग्ध में अंगार अगर तुम्हें दस फुर्सत अगरत दस दहत अगर तेरे हाथ में फुर्सत आ जाए तो मुग्ध में अंगार गनीमत समझो चार चीजों को साफी हो मगनी हो शराबी हो सर साफी को गवैये को और शराब को और गाले को ठीक है। अगर आपको फुर्सत मिले जिनहार अदम कौम नबाशी के फरीबंद हक रा बेजरूदी और नबी रा बेजरूदी उस कौम से कोई खैर की तो न करो और डर जाओ उस कौम से जो फरेब दे देती हैं अल्लाह को सजदा करके और नबी को दुरूद पढ़ के। ये जरा थोड़ा सा मिसल है जिसमें चेंज आइए हक रा में सजदी हो नबी रा में दुरूदी ये थोड़ा सा मैंने इसमें गलती की है। पर कहते हैं कि इन लोगों ने तो अल्लाह से प्रार्थना किया सजदे कर कर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दुरूद पढ़ के इसको से कोई खैर खबरदार उस कौम में से मत होना कि फरेब बन जो धोखा दे दे अल्लाह को सजदा कर ये है ईमान का दर्जा क्या है सूफी बादशफा का एक। अब ये जो गजल है इसको मैं आगे करूंगा इसको मैंने बड़ी खूबसूरती गाया आज मुझे मिली नहीं है। मैं ऐसे बैठा हुआ था लामा पाक के घर में तो जनाब मुझे इकबाल ने इसको कर दिया था मेरी गजल को उर्दू तर्जमे के साथ और फिर उन्होंने फेसबुक पर लगा दिया था तो वो ढूंढा मुझे मिली नहीं ये। और यही इसी शेर से मेरे उस लेक्चर का आवाज होता है ये फिर मैंने पढ़ा था लेकिन उन्होंने उसको पहले ये जो शेर है ना ये लगा दिया है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो उर्दू ये पर्शियन है फारसी शायरी में या उर्दू में ना इंतहा है इससे ऊपर ना नहीं हो सकता
یہ آخر حق بھی ہے نعت جسے آپ کہہ سکتے ہیں. نعت کیا ہے؟ حق جلوہ گر طرز بیان محمد است، آئی کلام حق بے زبان محمد است. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز بیان میں حق جلوہ گر ہے، خدا کے جلوے نظر آتے ہیں. رسول کے طرز بیان میں کیوں؟ آئی کلام حق بے زبان محمد است، کیونکہ اللہ کا کلام محمد کی زبان سے جاری ہو گیا. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي. آدی کلام حق بے زبان محمد است، آئی نظار قطب مہر است ماہ قوم شان حق آشکار بے شان محمد است. جس طرح چاند سورج کا آئینہ ہے تو چاند کی روشنی سورج کی روشنی بھی منعکس کرتی ہے، اس لیے اللہ کی شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں منعکس ہوتی ہے. حضرت فرماتے ہیں دیر قضا ہر آئینے دل تر کش حق اس اما کشاد انت کمان محمد اس. تین تو الگ ترکش پہ ہے لیکن چلتا ہے تو محمد خان سے چلتا. کہتا ہے کہ دانی اگر بیمانی اللہ اولاد وارسی خود حج ام حق اس اذان محمد اس. اگر لوگ نہ مانگے مانی تو فکر کر لو، یہ پتا چل جائے گا تم اللہ کے حق محبت کر رہے. آئے کہتے ہیں ہر کس قسم بدن کی عزیز است امید مراد سو گند کی دگار میں جانے محمد است. جس کی سب سے زیادہ جس سے محبت ہو وہ شخص اس کی قسم کھاتا ہے. اللہ کی قسم کھائی ہے تو محمد کی داد کی کھانی ہے. کیا کہتے ہیں؟ وائل حدیث سارا تو فروغ دار کنجا سخن سر میں روان محمد است. اے وائل آج توبہ کے درخت جنت کا سب سے اونچا درخت ہے، اس کی شاخوں کی بات مت کرو، کیونکہ آج بات کر رہے ہیں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں روان چلتا ہوا سر کا درخت. تو کہتے ہیں بنگل تو دیوے گشت نے ماہ تمام راہ بشیر بالا نے محمد اس. تم نے چاند کو دو ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے؟ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی انگلی کا ہلکا سا تھا بنانا. اس کو کیا انگلیوں کے نام کے فارسی میں مختلف ہے. پھر فرماتے ہیں مرخود کے نقشے مہرے نبوت سخن لوات انی نام پر کے نام محمد اس آمین نام کے دید نام پر کے نشانے محمد اس. اگر تم مہر نبوت کی بات کرتا ہے تو مہر نبوت کو اس لیے عزت کے لیے ہے کہ اس کا نشان جو سکولا سب تک بھی ہوئی. کہتے ہیں آگے کیا کہتا ہے؟ ایمان کے آخری درجے پہ جو بندہ پہنچ جائے وہ کہتا ہے غالب سنائیے خواجہ بھی اللہ کو داشتی کرداد پاک مرتبہ دان محمد اس. اے غالب ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف توصیف اور نہ اللہ کو چھوڑتا ہے، کیونکہ وہی ایک ذات ہے جو حضرت کے مقتل کے روپے جانے. اب یہ ہے آپ کا جوکر انڈین فلموں پر. یہ تو اللہ نماز کی اتنی مزا نہیں کیا کہ کوئی شخص ایمان کے بغیر یا محبت میں ڈوبے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوبے ہوئے یہ کچھ کہہ سکتا. اگر وہ کہہ سکتا تو مجھے بتا دیں. اب یہی وجہ ہے کہ اقبال نے کہا ہے کہ فکر غالب کی جو غلط کی نظر لکھی ہے اقبال نے یہ 1901 میں 24 سال کے نہ جرمنی گئے ہوئے تھے. اس میں گوئٹے کا بھی ذکر ہے اور حافظ کا بھی ذکر ہے. فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پرے مردے تخیل کی رسائی تاک ہو جا تھا چلا پر تو بدل سکن پہ کر چلا زیب محفل بھی رہا محفل سے پنہا بھی رہا دید تیری آنکھ کو اس حسن کی منظور ہے بن کے سودے زندگی ہر شہر میں جو مستور ہے اور محفل اور محفل ہستی تیری بربت سے ہے سرمایہ دار. جس طرح نتی کے نغموں سے سکوتے کو احساس
تیرے فردوں سے تخیل سے ہے قدرت کی بہار تیری نشتے فکر سے اگتے ہیں عالم سبزاوار زندگی منور ہے تیری شوق میں تحریر میں تاغ جو آئی سے جنبش ہے لبے تصویر میں اور نطق کو سوداب ہے تیرے لبے ایجاد پر مہر حیرت ہے سریا رفت پرواز پر شاہد مضمون تصدق ہے تیری انداز پر اور خندہ دن ہے گنجائے دلی گلے شیراز پر دلی کا گنجا جو ہے غالب یہ شیراز کو ڈھونڈ حافظ میں مسکرا رہا ہے اور آجری ہوئی دلی میں آج جیتا ہے گلشن بہمن میں تیرا ہم جب آیا گلشن بہمن گوئٹے اور لطف کوئی آئی میں تیری ہم سنی ممکن نہیں وہ تخیل کا نظر کتنے کہا بدھا دی یہ ہے اقبال کی نظر میں غالب میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا اس سال آپ کی یہ بہتری ہے تو اس کا جو ہے یہ جو اس کو پہچان گئے نا اس مقام کو میں جندیلی میں تھا 2006 میں تو میں ہنستے ہوئے خسرو کی قبر پہ گیا میں بیدر کی قبر پہ گیا ڈھونڈ رہا تھا فارسی کے بابو چپے چپے میں گوبر یکتا تہ خاک حالی نے کہا نا دلی کا مرسی چپے چپے میں ہے گوبر یکتا تہ خاک نہ دفن ہوگا کہیں اتنا خزانہ ہے غالب ہو دیر ہو عاشق تاولو پھر تو نکل آئے گا وہ شکلیں گے تو اور پھر کیا کہا مر کے بے گانوں نے ہم کو یہ گانا کر دیا مردہ ہمیں نہ تھا کوئی یہ گانا غالب ہو دیر ہو چلے گئے وہ لوگ دلی میں یہ مجھے میں نے جی چاہا کہ میں حد سے توتی ہند مت کشوارا توتی ہند حضرت خسرو کی قبر پہ میں گیا اب جب میں آگے گیا ہوں حضرت لاجن کی قبر پہ تو اس دن اتوار تھا آج فرق لاجن اکیڈمی کے باہر یہ میں آپ کو تھوڑا سا نظر آ رہا ہوں یہ اگر آپ مجھے دیکھیں دروازے کے پاس اس کے بعد جب میں بابا کی قبر پہ گیا لاجن کی تو انہوں نے تالا لگایا ہوا تھا جھنڈے کو باہر کہ اتوار کے دن نہ یہ بند ہوتا ہے اندر قبر تھی تو میں جنگلے کے باہر کھڑا ہوا تھا کہ سب فوٹو نہیں لیکن داغ آ گئے جن کی لائٹ بہت زیادہ تھی یہ زیادہ سے زیادہ میں قریب جو جا سکا بابا جی کی قبر پہ تو یہ میں نے جنگلے کے اندر سے کیمرہ ڈال کے موبائل میں نے یہ فوٹو لی اور اس کے بعد یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ وہی ہے حق جلوہ درد تبدیل یہ میرے لیکچر ہیں میں اس لیے آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ یہ سلسلہ جو ہے غالب کو پڑھانے کا یہ میں نے جاری رکھا ہے غالب کو نظیری کو رومی کو حافظ کو اور میں اقبال کو علیحدہ نہیں گنتا میں اس کو تسلسل دے گیا اور یہ وہ فرق ہے جو مجھے باقی اقبال شناسوں سے جدا کرتا ہے کیونکہ میں اس بیک گراؤنڈ میں جاتا ہوں اس پس منظر میں جو ان لوگوں کا اصل پس منظر جب یہ باقی لوگوں کو میں نے کہنا چاہتا بڑے بڑے اسکالر ہیں بڑے بڑے علماء ہیں لیکن اس سے محروم رہے ہیں اس تسلسل کو سمجھ غالب ہو اللہ جو ہے خاتم ہے اب ان تینوں شخصیات کا جب میں نے آپ کو بس منظر بتا دیا اب آپ کو پتہ چل جاتا ہے یہ کتنی اسٹرانگ ہوئے ہیں حلاج طاہرہ اور غالب کہتے ہیں شوٹھا بندے دل سینے حرم میں نے جانے حرم لکھا ہے سینے حرم اور اسی نے حرم میں جو شوٹ جانے جانے حرم حرم کی جان میں شوٹ لکھا ہے حرم کی جان میں تو کیا ہے یہ شخصیات ہیں جو ٹائم اینڈ سپیس سے ابو چلی گئی ہیں توڑ کے بریکنگ دی بیریئر آف ٹائم یہ میں نے اگر آپ کو بار بار پڑھ کے سنایا ہے آپ کو آتا ہے نا یہ سارا آتا ہے کہ نہیں یعنی
پڑھو کہ نہ پڑھو من فدای این دل دیوانه‌ای هر زمان بخشد دیگر ویرانه‌ای میں اس دیوانے دل پر فدا ہوں جو ہر لمحے مجھے ایک نیا ویرانہ عطا کرتا ہے چون بگیرم منزلی گوید که فی مرد خود راست بہ رادان کفی جب میں منزل پکڑتا ہوں پہنچ جاتا ہوں تو یہ مجھے کہتا ہے پھر اٹھ کھڑا ہو اور مرد خود راست جو اپنے آپ تک پہنچ گیا ہو مرد وہ سمندر کو بھی ایک چھوٹا سا چھپڑی سمجھتا ہے جس میں پانی بارش کا تھوڑا سا کھڑا ہوتا ہے زن کی آیات خدا دار انتحاس ای مسافر جادہ را پایان کجا کیونکہ اللہ کی نشانیاں لا انتہا ہے اے مسافر اس راستے کیا اینڈ کیا ہے پایان کیا ہے اور کار حکمت دید رو فرسود رہا ہے کاری فن دید رو افسود رہا ہے حکمت اور دانائی کا کام دیکھنا اور فرسودہ ہو جانا ہے اکتا جانا ہے اور جو عرفان ہے اس کا کام دیکھنا اور بڑھانا ہے وسعت دینا ہے اس کو اور حکمت جو ہے ان بسنجر در تراز یہ ہنر وہ تمہیں ہنر کے ترازو میں توڑتی ہے ان بسنجر در تراز یہ نظر یہ تمہیں نگاہوں کے ترازو میں توڑتی ہے پر فرماتے ہیں ان بدست آہو داو و خاک را ان بدست آہو جان پاک را حکمت جو ہے وہ پانی اور مٹی کو کنٹرول اس پہ حاصل اس نے کر دیا ہے اور یہ جو ہے عرفان اس نے جان پاک پہ کنٹرول حاصل پھر فرماتے ہیں ان نگاہ را من تجلی نیز ند ان تجلی رفت خود گم ہی کند حکمت اپنی نگاہ تجلی پہ ڈال دیتی ہے اور عرفان تجلی کو اپنے آپ میں سمو لیتا ہے بے خود گم ہی کند در تلاش جلوہ یہ پئی بدل اب میں جلووں کی تلاش میں قدم قدم پر بعد خود جلووں کی تلاش میں آگے بڑھ رہے ہیں تئی کنم افلاک امین آرم چن گئی میں آسمانوں کو طے کرتا چلا جاتا ہوں آگے چل کے میں بنسری کی طرح رہتا ہوں طے کرتا کوئی کے ساتھ ترجیح میں لپیٹتا بھی ہوتا میں آسمانوں کو لپیٹتا جا رہا ہوں بار بھی ہے ایک ایک آسمان جو ہے اس کا تھان بنا کے آگے بڑھ خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زندانی نہ ہے زمان و مکان لا الہ اب یہ جو ہے اقبال اب پھر پھر کے مشکل کو جماتے ہیں پھر فرماتے ہیں کہ ارواح جلیلہ یہ حلال و خالق و قرآن اللہ انتائر آکھ میں جو شہنوں نے بھیجتی میں جب بھی دان تو وہ کہتی سے جاودان درائی دان کہ بلند پایا جلیل روحے حلال جلالہ پر قرآن اللہ انتائرہ کی کہ جن کو بھیشت پیش کی گئی لیکن بھیشت کو ٹھکرا کے انہوں نے ہمیشہ کی گردش جو ہے سیر تمام پر اٹھ حاصل کر دی بے عالم روح کائنات کی وسط ہے ان ہمیں از فیض مرضی پاک ذات ان کے سود ہو بجان من فتاد یہ اس ہم برکنار مشتری آمد پر ہوں اس نے لینڈ کیا ہے مشتری کی کنارے آ کے تو آپ رکے ٹھیک اور پھر فرماتے ہیں ان جہان من خوف دانی نا تمام یہ جہان تو یہ انکمپلیٹ خوف دان یہ ورلڈ در طواف قمر ہاتھی تھام جس کا تیز چلنے والے شہان طواف کر رہے ہیں خالی از مئی شیشے تاکش حلوز آرزو نرستے از خوکش حلوز اور اس کی تاک انگور کی بیل کے شیشے جو ہے ابھی شراب سے خالی ہے اور اس کی خاک سے ابھی آرزو جو ہے اس نے جنم نہیں دیا انین شب استار ما فنور بی بلود در هوایی و نجوز
آدھی رات کے وقت نیم عشاء اور تاب ماہن چاندوں کی چمک کی وجہ سے نیم روز ہے. دوپہر کا وقت لگ رہا ہے رات کے وقت بھی نہ وہاں سردی ہے برودت ہے اور نہ اس کی ہوا ہے سوز اور گرمی ہے. من جو سوئی آسمان کر دم نظر کوک بشتی دم پہ خود نزدیک تک میں نے آسمان کی طرف دیکھا تو ستارے کو اپنے بڑے قریب پایا ہے نظارے اور بھوشن ربو نظارے کی حیبت میری ہوش کو لوٹ کے دے گئی چھت دیگر دیر و دور اور سب کچھ الٹ پلٹ ہو گیا نزدیک دور اور جلدی اور دیر نہ ٹائم رہا نہ سپیس رہی نہ زمان ہے نہ مکان لا الہ الا اللہ نہ زمان ہے نہ مکان لا الہ الا اللہ. اب فرماتے ہیں یہ وہی چیز ہے کہ اسی کو میں نے پیچھے بیان کر دیا ہے. یہاں بھی یہ ہے کہ اب یہ تینوں کپڑے جو تینوں بھاوے ہیں درمیان میں حضرات نظر آ رہے ہیں مرزا ہے سبین ہے اب نظر لال کپڑے پہنے ہوئے ہیں دو تو شریف دو تو ویسے اور ایک جو ہے وہ شہید ہوتے ہوتے بچے گا نہیں کتوں کو میں نے بتایا نا اسی طرح بتایا نا مار کے چھڑا پھیر کے بھائی کی فوٹو ٹھیک خون ارد کر کے خون میں پھینک کے تو سنسار کرتا بول میرے بابا. اب کہتے ہیں کہ پیچھے خود دیدن سے روحے پاپ پاس آتش اندر سینے شان گیتی گداس میں نے اپنے سامنے دیکھا تین پاک باز روحوں کا آتش اندر سینے شان جن کے سینے کے اندر آگ گیتی گداس اس پوری جہان کو پگلا رہی تھی. اور کہتے ہیں کہ در پریشان انہوں نے اپنے اوپر اللہ ہائی انداز خون لال رنگ کا لالے کی طرح کا لباس پہنا ہوا تھا اور چہرہ رکشن یا سود ضرور ان کے چہرے ان کے اندر کے سود کی وجہ سے چمک رہے تھے. ٹرائی ٹو میک ایز کلوز ایز اقبال صاحب اور درد و تابی ذہن نام ارس از شراب تک ماحول پیش بس. اب یہ لفظ بھی اقبال نے کہا نہیں کہ اگست کا ہے نام روزے اگست ازر کہ دن کے ہنگامے کی وجہ سے جو تاب و تاب تھی چمک دمک تھی اس کے باعث یہ لوگ از شراب تک ماحول پیش بس اپنے اپنے نغموں کی شراب میں مست تھے. انہوں شاید تھے تینوں کے اندر خود ہی بیداد تھی اور تینوں خود پسند تھے اور خود ہی کی آخری منظر میں تھے اپنے ہی نقبوں کی شراب میں وہ بس تھے اور روز اعظم کی جو محبت تھی ان کے اندر جاگزین تھی اور گفتگو بھی قدر رس خود مرو از دمیں آتش نوایاں زند شو. رومی نے مجھے کہا کہ اپنے آپ سے اس قدر دور نہ ہو اتنا زیادہ ایکسائٹڈ نہ ہو. یہ رومی نے اقبال کو کہا از دمے آتش نوا میں زند شو یہ تو آتش نوا ہے جن کی آواز میں شل آگ لگا رہی ان کے سانس کے ان کے دم کو زندہ. یہ رومی نے اقبال کو کہا کہ شولا نوا ہے تمہیں اور تم جو ہو تم اپنے آپ کو زندگی اور دماغ بخش دو ان کے باعث. آگے جان کے دیکھیے یہ ایسے نہیں ہے حضرت مرزا جو ہے ایسی ویسی چیز نہیں تھے فقیر ہے اور سہد کا میں فقیر ہوں لیکن اس فقیر کی بڑی طاقتور تھی. میں نے تائرہ کے ڈیٹیل میں میں نے اتنی ڈیٹیل میں لیا ہے اگر آپ پچھلا مدرسے دیکھیں اس میں خود بخود آپ کو پتہ چل جائے گا میری کتاب اگر پڑھے
تائرہ قدرت العین جو چیپٹر جو ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا. اگر یہ بات کو اس کے دین کے ساتھ میرا دین ہے جس کو بعد میں ریجیکٹ کیا باپ باپ کے بارے میں سے ایک شخص تھا جس نے کہا میں ہوں باپ باپ بھاؤ تو اس نے اپنی نبوت کا اعلان کیا. اقبال نے اس دین کو نگیٹ کیا اس کا کوئی تعلق نہیں لیکن اس کی وہ جرت وہ ہمت اور وہ اس کا مقابلہ کرنا اپنے دور کے جمود کا اور جمود جو تھا وہ ملوکیت کا جمود تھا اور ملوکیت کو اڑاوا کا تھا فلا. آج اب حیران ہو کہ تہران کے جو جامع مسجد کے خطیب تھے ان کے یہاں بادشاہ کی بیٹی بھی آئی ہوئی تھی اور جتنے بڑے مولوی تھے نثار شہنشاہ کے خاندان سے لوگ بڑی بڑی جاگیریں تھیں اور بڑے بڑے ان کو رشتے دیے ہوئے تھے بادشاہ. یہ علماء اس بادشاہ کو امام غائب کا قرار دیتے تھے ٹرسٹی اور نمائندہ. یہ تھی اصل چیز جس کو جس جمود کو اس نے توڑنے کی کوشش. میرا یہ لیکچر ہے اقبال اور ملوکیت آپ کو مل جائے گا, اقبال اکیڈمی کا بھی مل جائے گا اور دبستان اقبال کا بھی مل جائے گا. اس میں نے سارا آگے کہتے ہیں یہ جو ہے یہ رومی کی ایک آپ کو نظر آئے گی مجسمہ ہے جو اب اقبال کہتے ہیں آتش اندر سینے سن جیتی گداز بلبلستان ملاحی بنا لے دوں چہرہ رکشن یا سنے دوں دس تب و تابی نے ہنگامے ادا شراب نرمائی بس گفت چونکہ ان کا ذرا خود مرو اندر آتش میں آئیں اندر شو شو کے بھی پروان نہ دی دستی دیگر زور ان سے ہباؤ نہ دی دستی دیگر. اگر تم نے بے پرواہ شوق کو نہیں دیکھا تو آج دیکھ لو اور اس سہواز شراب کے زور کو نہیں دیکھا تو آج دیکھ لو. لال ہو انداز ہو خاتون عجم شرح درشن جان حرم یہ وہ تین روح ہے جنہوں نے حرم کی جان میں شور کیا حرم کی جان میں شور ہو جان حرم کو لال فرماتے ہیں اتنا کہنے کے بعد حضرت نے کہا ہے ان نواہ روح بنا بخش سباب گرمی وز درون کائنات. یہ جو آوازیں ہیں نغمات ہیں یہ روح کو سباب سٹیبلٹی استحکام عطا کرتی ہیں کہ ان کی گرمی جو ہے وہ کائنات کے اندر سے کائنات کا جو مرکز ہے اس کی جو ہیٹ ہے وہ ان ارواح کا اصل ہے. اب غالب جو ہے یہ ان جو ہمارے دوست آئے تھے اس نے جن کا نام تھا جینی انجینئر یہ سب تصاویر ہیں میں اس کو بھی جانا چاہتا انہوں نے کیسے ڈیپیکٹ کیا ہے غالب کو حلاج کو خاتون عجم کو. اب نوائے غالب میں علامہ نے غالب کی اس غزل کے نام نشاد بیان کیے ہیں جو پوری غزل میں آپ کو ابھی پڑھ کے سناؤں گا. غالب کہتے ہیں بیاؤ کے قائد آئے آسمان بگر زمین قضا بگر دشے رتل گرم بگر زمین. آؤ آسمان کے قاعدے اور آسمان کے سسٹم کو بدل دے آسمان کا جو گردش کا نظام ہے اس کو تبدیل کر بیا بکائے بھائی آسمان بگڑ زمین کدا بگڑ دشے رتن گرام بگڑ زمین. رتن کہتے ہیں شراب کا بڑا پیالہ ٹوپا بڑا پیالہ نہیں رتن وہ نہیں ہوتا پیالہ پیالہ بھی پرچی پہ نفظ ہے مادن پیالے اکثر لے یاو بھیتا ہے ایسی خبر کے دست دے شروع مدانی ماں رتن وڑا وہ جو گردش کرتا ہے محفل کے اندر اقبال کہتے ہیں آسمان تو اس پیالے کی گردش کو بڑھتے ہیں اقبال نہیں کہتے ہیں غالب کہتے ہیں کراؤ بے گردشے رتن کرانا بے گردانی اگر دے شہنے سب دارو گی مگر سی نیل دی سی مگر دی شاہ سب ارم غم بگر دانیم. اگر دے شہنے سب دارو گی دارو گی کیوں تک پکڑ دکڑ جس کو آپ داروگا کہتے تھے اس کو فارسی کا لفظ دارو گیرا پکڑنا اور ہولڈ کرنا اس کو دارو گیرا کو ہم نے داروگا بنا. اگر یہ شہر پولیس والا ہے رسد دار دین نہیں ہم دیکھیے اگر جو ہمیں پکڑ کے جیل میں ڈال دے حوالہ ہم نہیں ڈریں گے. اور اگر بادشاہ
ہمیں کوئی تحفہ دے دیجیے ہم واپس کر دیں گے. ایک دفعہ تحفہ بھی قبول نہیں کریں گے. اگر کریم شبت ہم زبان سخن نہ کری, اگر موسیٰ علیہ السلام آ کے گفتگو کریں تو ہم ان سے بھی بات نہیں کریں گے. مگر کریم شبت مہمان بھی کرتا نہیں, یہ کارا آ کے حضرت ابراہیم کہیں کہ میں تیرے مہمان ہوں, دروازے کو واپس کر دیں. اور پھر کہتا ہے زہید ریم مدتو بدماؤ جتنا بھول, اگر آپ پاؤ تو یہ خوابان میں کرتا ہے. ہم علی کو ماننے والے ہیں, مہمی اور چوبی, اور ہم سے عجیب نہیں ہے کہ آسمان کو پکڑ کے مغرب سے مشرق کی طرف بول دیے. زہید ریم مدتو بدماؤ جتنا بھول, اگر آپ پاؤ رسوئی خوابان بگردن. یہ ہے غالب کا وہ مقام. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے صوفی, جو اپنے آپ کو صوفی کہتا ہے, شیعہ نہیں کہتا, لیکن تشیع کیا بات کرتا ہے. کہتے ہیں جن کو مجھے ہے عذاب گہری, وہ مجھے کہتے ہیں رافضی اور دہری. دہری ہوگئے کیوں کر کے ہوگئے صوفی, رافضی ہو گئے کیوں کر کے ہو گئے باپ رام داری. ہم جو باپ رام نام کے مل گئے ٹھیک, لیکن ڈوبا ہوا ہے حسین کی محبت میں اور علی کی محبت میں, مر گیا تو مولانا علی کہتے ہیں محمود خان صاحب آئے اپنے حضرات کو لے کے, انہوں نے کہا حضرت کا تعلق شیعہ مذہب سے تھا, اس لیے ہم نالا بنانے آئے, ہمیں ان کی تجدید و تقسیم کرنے دیں. تو نواب حضرت جی نے کہا آپ جائیں, ہم خود ہی بندوبست کر لیں گے. تو کہتے ہیں وہ ناراض ہو کے چلے گئے. تو نواب حضرت نے سنیوں کے طریقے سے مرزا صاحب کی تجدید و تقسیم کی. تو ساتھ ہی آدھی کہتے ہیں مرزا صاحب کی عقائد کا پتا نواب صاحب سے زیادہ کس کو ہو سکتا ہے, جو بڑے قریبی تھے. تاہ بہتر ہوتا کہ دونوں فریق اجتماعی طور پہ یا علیحدہ کرتے ہیں پڑھتے, تاکہ ان کی روح کو سکون ملتا, کیونکہ اپنی زندگی میں دونوں فلموں کے ساتھ ان کا سلوک برابری کا. یہ ہے جو ہو سنی, نہ شیعہ نہ سنی نہ وابی, کوئی فرقے کے ساتھ نہ رہے گی. اور جب کبھی مولانا فضل احمد خیر آبادی نے الجھانے کی کوشش کی تو ہی ریفیوز, اس نے کہا کہ تم ان کے خلاف شاہ اسماعیل شہید کی کتاب نظر لکھو, جس کا اگلا ذکر کروں گا. تو مرزا صاحب نے لکھی, مرزا صاحب نے لکھا تو مولوی صاحب نے کہا کہ مرزا صاحب آپ نے کیا بکواس لکھی, لیکن مرزا صاحب بات نہیں آئے. مرزا صاحب نے اپنے آپ کو بیلنس کریٹ کیا کہ اپنی زندگی میں اپنے آپ کو فرقہ والے سے بہت خوش, لیکن اہل بیت کے ساتھ ان کی محبت ایک ایسی مثالی محبت تھی جو تشیعوں کے کسی حد تک آپ اس کو کہہ سکتے ہیں ان حدود میں آ جاتی ہے. لیکن مرزا نے خود اپنے آپ کو, اور کہتے ہیں کہ اس کا یہ تمام جو بیانیہ تھا وہ پرشین پوئٹری کے تحت تھا, ایرانی اثرات کے تحت, جو اس شاعری کے سائیکل کی وجہ سے ان کو نفسیاتی طور پہ تھا, جو اپنے آپ کو جس طرح میں کسی سے وہ نظر بڑی تھی, خود مرزا صاحب اپنے آپ کو وہ کرا دیتے تھے اپنے آپ کو کہ ایرانیوں کے ساتھ بادشاہ اس کے ساتھ وابستہ کر دیتے تھے پری اسلامی ہسٹری کے ساتھ. اب مرزا کے اس جو غالب کا اپنا ہے کیا اس کو کہتے ہیں وہ موقف, بیا قاعدہ آسمان پہ گردانی کلام بابا بغیر بشے رتن گران پہ گردانی اگر شہن شوت اگر کریم شبت ہم زبان سخن, اگر کریم شبت مہمان نگر تعلیم بجنگ باج ستانہ شاخ سعودی دار تو ہی سبق زبلستان بگر تعلیم. یہ جو بادشاہ کی طرف سے پھلدار درختوں پہ ٹیکس لگانے والے آپ کی ٹوکریاں لے کے آتے ہیں, جب میرے باغ میں آئیں گے تو ان کو میں خالی ٹوکریاں ملا ٹیکس لی, تو ہی سبق زگلستان میں گرتنی ہے.
بے جنگ بعد صدا نامشاق ساری کا ہم ان سے جنگ کریں گے جو غروبیت کی طرف سے ٹیکس لینے کے لیے ان درختوں کی شاخوں کے اوپر سے پھل اٹھا تو اس سے کیوں کہا بشیر خان کے بارے میں کہتے ہیں کہ ایک دفعہ شہنشاہ میں نے نئی کتاب میں لکھا ہے یہ جو اقبال نقشہ رنگ کہ بادشاہ شکار کے لیے گیا تو اپنے قافلے سے علیحدہ ہو گیا تو اس کو نوشیروان میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش نوشیروان کے زمانے کی اس وقت کا تھا اور آن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وہ 7 سال کی تو بادشاہ دنیا سے چلا گیا تھا تو عمر بھی کہتے ہیں نوشیروان جو دوسرا خسرو تھا خسرو پرویز اس کا پوتا تھا نوشیروان جب گیا تو گاؤں میں انہوں نے ایک گھر میں اس کو رکھا ایک یانگ لڑکی نے اس کی خدمت کی میں نے ایک اشعار کو لکھ کر دیا تو اس نے ایک انار کیا اور اس کو نچوڑا نچوڑا تو 3 کوزے پیالے جو تھے وہ جوس کے بنے بادشاہ کافی 4-5 کوزے تو پھر بادشاہ اسی طرح اسی گاؤں میں گیا وہی لڑکی آئی اب اس نے 3 انار نچوڑے کو ایک سیدھا بنا شہنشاہ نے پوچھا کہ پہلے تو ایک انار سے 3 کوزے بھر کے اب ایک کوزے بھرنے کے لیے 3 انار چاہیے اس نے کہا کہ شہنشاہ جب سے تمہارے انبار ہوئے ہیں تمہارے ٹیکس کلیکٹر نے اور ایڈمنسٹریٹر نے ہیوی ٹیکس لگانا شروع کر دیے تو درختوں نے آپ کے احتجاجن اپنے پھلوں کا جوس بھی روک لیا لکھنے والا کون ہے شیخ سعدی اور شیخ سعدی نے کوئی حدیث نہیں لکھی شیخ سعدی نے تمام پرانی آیات لکھی ہیں جن کا تعلق زوروسٹرین پری اسلامک ہسٹری کے ساتھ تھا اخلاقیات کی جو پرشین اقدار تھی وہ مسلمانوں کو اڈاپٹ کر دیا اپنے اندر سمو لیا یہ فرق تھا عرب اسلام کا اور پرشین انفلوئنس کے اسلام کا جو ہمارے یہاں رائج تھا ہمارے یہاں اخلاقیات کی اقدار کا تسلسل جو تھا اس کو ایکسیپٹ کر لیا ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جس کا ذکر میں نے اپنی کتاب اقبال رہے فارس میں بڑی تفصیل کے ساتھ کی اب غالب کی اس غزل کے بعد آگے آئے گی نوائے حلاج آگے آئے گی نوائے پاک طاہرہ کی وہ غزل ہے گھر میں تو افتدم غزل چہرہ رسیدہ ہوں بے ہوں شناد ہم غمِ قرآن نبتے بے نبتے ہوں بے ہوں جس پہ اقبال نے بہت ساری نظمیں اور اردو میں بھی لکھی ہیں میں کھٹکا تاہو دلے جزدان نے کاٹنے کی طرح تو مگر اللہ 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 ہو اگر کچھ میسر تو یہ کچھ اللہ سے قصہ آدم کر گیا قصہ درو گھر میں تو قدم نظر چہرہ پہ گیا چلا آدم کر میں سکتا نکتا پہ سکتا یہ وہ لوگ ہیں جو پرشین ٹریڈیشن کو بلینڈ کرتے تو یہ کتابوں میں جو علامہ کے پاس انفارمیشن پہنچی ہے طاہرہ کی طاہرہ کا سمجھتے لیکن یہ پتہ چلا کہ ایک ایسے شاعر کی نظم تھی کئی صدیاں پہلے ہوئے اس کا نام ایک ترجیح بات ہے جس میں مصر استعمال ہوئے وہ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے کے ایک شاعر نے اس کو وہی تباہ تباہی مرحوم جن کی علامہ سے کتب طالب تھی بڑے گریٹ ایرانی اسکالر تھے وہ کہتے ہیں جب میں نے جب اسلامہ بڑا تو میں نے علامہ کو خط لکھا کہ آپ کو غلطی لگی ہے یہ طاہرہ کی غزل ہے آپ اس میں تھوڑا سا چینج کر دیں نیچے نوٹ لکھ دیں کہتے ہیں لیکن افسوس کہ جب میرا خط لاہور پہنچا علامہ صاحب کا انکار یہ میں آپ کو تھوڑا سا آج بتانے کی بھی کوشش کر رہا ہوں کہ اس کا طاہرہ والی غزل اگر یہ میں نے اپنی کتاب اقبال میں اس کو طاہرہ کی تھا کیونکہ میرا مقصد تھا اقبال کے خیالات کو پیش کرنا تو میں کسی کنٹروورسی میں نہیں بننا چاہتا تھا میں اسی چیز کو آگے بڑھانا تھا اب نوائے حلاج میں اقبال کی ہے وہ حلاج کی اپنی غزل نہیں ہے وہ علامہ کی اپنی غزل ہے جو انہوں نے بیان مشرق میں لکھی
اس میں ایک شعر ڈرافٹ کیا ہے علامہ نے اس جگہ اس میں جو اشعار ہے پیام مشرق میں اس میں سے ایک شعر نے ڈرافٹ اور یہ غزل علامہ نے نظیری نیشاپوری کی غزل کے جواب میں لکھی ہے اور نظیری کا میں نے آپ کو تعارف کروایا تھا کہ حضرت نظیری فارسی کے عظیم ترین شعرا میں سے وہ ان کا تعلق نیشاپور سے تھا اور وہ اکبر کے زمانے میں انڈیا میں آئے تھے اور اکبر اور جہانگیر اور اس کے بعد خان خانہ کے بعد انہوں نے بہت ان کو فروغ ملا تھا پھر جہانگیر کے ہی بساطت سے وہ حاضر پہ گئے ہیں جب واپس آئے ہیں ان کا انتقال ہوا ہے گجرات صوبہ انڈیا میں سورت جہاں انہوں نے وہاں سیٹل ہو گئے کہ فوت ہونے سے پہلے وہاں ایک بہت بڑی مسجد بنائی ہے جس کے احاطے میں ان کا مزار ہے وہ انڈیا میں تھی تو غالب کہتا ہے کہ نزدیکی مجھ سے بڑا شاعر ہے اسی کے برابر اسی کے برابر ہوں لیکن نزدیکی میرے سے بڑا مطلب نزدیکی کو غالب ہی مانتا ہے بعد میں مانتے ہیں اور نزدیکی تو تھا اس کو بادشاہوں نے جس دن جہانگیر نے 32 کلو سونے کے سکے جاری کیا اپنی بچی 32 کلو سب سے زیادہ سکا اس نے ایران کے امبیسڈر کو بلایا اس کو دیا تو پھر فارسی کے شعرا کو سکے اور شعرا نے سب سے پہلے نظیری کو دیا نظیری کہتے ہیں مل چکا اس میں 2-3 سکے بھی موجود ہیں جس کے سکوں کے پیچھے فارسی کی غزلیں بھی لکھی ہوئی بادشاہ نے جو تھا وہ پڑھا خود بھی شاید تھا فارسی کا میں اس کی تصویر دکھاؤں گا اور یہ جو گروپ تھا اکبر جہانگیر اور پھر نظیری پھر الفی ایک ایسا زمانہ تھا کہ جہانگیر کو جب انہوں نے دیکھا کندھار میں ایرانیوں نے کندھار کے اوپر انہوں نے لڑائی کی جہانگیر چاہتا تھا کہ لاہور کو کیپٹل بنا دے آگرہ سے آگے مغل کہتے تھے کہ لاہور افغانستان سے اتنا قریب ہے آپ کو اس شہر میں رہتے ہوئے کیپٹل میں ڈیپتھ نہیں تھی پہلی بات مرکز میں تھی آپ کندھار کو پتہ کر کندھار کی تجربوں میں نہیں جاتا لیکن شہنشاہ جو تھا عباس صفی یا تیماس صفی تیماس تھا اگر یا عباس تھا شاید رکھ لیں عباس تھا اس نے جہانگیر کو کہا کہ بجائے اس کے ہم لڑیں ہم بیٹھ کے یہاں پہ کندھار میں مذاکرات کریں شہنشاہ ہند مغل اعظم وہاں پہنچے تو ایک وقائع نگار کہتا ہے کیونکہ وہ علاقہ ایرانیوں کے پاس تھا تو شہنشاہ ایران جو تھا اس نے استقبال کیا بادشاہ کا کہتے ہیں اب تصویریں پینٹنگ بھی ہیں ایسے لگتا ہے کہتے ہیں کہ جو شہنشاہ ہند تھا مغل اعظم اس کے سامنے ہمارا بادشاہ جو تھا وہ بیگٹ کی طرح سوپو جی ڈریس اور کنگ جو تھا جہانگیر بڑا خوبصورت اونچا لمبا مغل اور ان کی کوئی کہتا ہے کہ جب اس نے گفتگو شروع کی جہانگیر فارسی کی کہتے ہیں اتنی شستہ فارسی میں بات کی ایک بابا کہتا ہے شکلا سنتا تھا اپنی جگہ لیکن یہ ہماری زبان بھی لے گئے اب ایران کا جو کیپٹل ہے کلچرل فرہنگی تہذیب کا مرکز وہ اب اصفہان میں نہیں ہے اب آگرہ میں دے آر ٹیکن اٹ اوے اور یہ ہماری تہذیب کی امین بات ہے آپ یہ سمجھ لیجیے کہ وہ تھا جب بدر صغیر جو تھا لاہور اور آگرہ دلی لکھنؤ مرشد آباد یہ مراکز سے فارسی اور فارسی بات اس میں کوئی شک والی بات نہیں کہ بڑے بڑے شعرا جو تھے وہ یہاں پہ موجود تھے وہاں نہیں تو شہنشاہ کی جو زبان کی بات تھی اس کی خوبصورت تھی اب یہ کہتے ہیں میں نے یہ صحیح سارے شعر آپ کو بتا دیے ہیں رسول ہے باب فسانا نے یہ شعر ایک رہتا تھا رسول ہے باب فسانا نے صبح گاہی جا اور جب سنا بیان آئے تو صبح صبح کے وقت جو پرندے اپنے بالوں پر کو پھیلاتے ہیں بال سجا شاخسار سوئی آسیان بے گردانی ان کو شاخساروں سے اٹھا کے آشیانوں کی طرف واپس دے دیتے یاد کی یہ غزل بیا کے قائدہ آسمان بے گردانی خداؤں بے گردش گھروں بے گردانی اگر شہر قوت دیر دور دی اندیشیم وگر شاہ وسط ارمغان بگردانیم اگر کریم شود
ہم زبان سخن نہ کنیم وگر قریب شود مہمان بے گردنیم بے جنگ باعت صدانان شاق ساری گا تو ہی سبت زدر گلستان بے گردنیم بسل حبال خزانان صبح گاہی گا دے شاق سار سوی آشیان بے گردنیم زہی دریم منتو زمان وجب نلو کرا افتا سوی خاوران بے گردنیم یہ پوری غزل اس طرح ہے حاضر اقبال نے اس میں صرف چند اشعار سنائے میں نے ان اشعار کی نیچے لائن نکالی ہے جو لاگت نے کہی ہے لیکن پال نے ان کو چھوڑ دی اس کو میں ابھی اس لیے نہیں چاہتا کہ میں ابھی غالب نہیں پڑھا رہا میں آپ کو اقبال پڑھا رہا ہوں کہ ندیم و مطلب و ساقی دے انجمن رونی بکار باور دنی کون دم پہ گردنی نہیں شرط پہ یکسو وباہ ماری ہوئی بشوی کہ روح اختران میں گردانی شرم و حیات میں ایک طرف رکھیں اور آپس میں گلے لے اس شوقی کے ساتھ کہ ستاروں کا رخ بدل دے گلف گریم ہو گلابی گرہ گزر پاشی ہو پھولوں کی پتیاں پھینکیں تو گلاب جو ہے اس کے راستے میں پھیلا دیں مئی آملیم و قدے درمیان بے گردانی شتاب تو پیالی کو درمیان میں مون کرنا شروع کر دیں اس کو گردش میں لے آئیں گہی گلاب سخن با ادا بے آمودی گہی بروس سے زبان در دہان بے گردانی اور کبھی لاپا کہتے ہیں کسی کو خوشامد یا خوش کرنے کے لیے ہم گہی گلاب سخن با ادا بے آمودی اپنی گفتگو کے دوران پر ادائیں پیدا کر لیں اور کبھی بوسہ لیتے ہوئے اپنے منہ کے اندر اپنی زبان پھیر لیں میں مند مسال تو بابر نبی کو نہ دکھا بے آپ کے قاعدہ آسمان میں گردانی یہ سمجھ میں نہیں آتا کوئی یقین نہیں آتا کہ یہ حالت میرا اور میرے محبوب کا کبھی وصل ہوگا آئیں آسمان کے قاعدے کو بدل دیں آسمان کے قاعدے کو بدل دیں بے آپ کے قاعدہ آسمان میں گردانی قضا اور گرد سرت میں گردان میں یہ ہے اس وقت کا دیلی بے گوشائی بے نشینی مدد فراؤس کو ایک کونے میں بیٹھے ہیں اور دروازہ کھول دے بے پوچھئے برسرے رہے آسمان میں گردانی وہ گلی کے اندر جو آسمان ہے اس کو راستے سے پیچھے بھیج دیں بھائی جو گارڈ ہے گلی کے اندر پہلا دے رہا اس کو پھر شور نہ کرے اور یہاں سے نکل جائے اب یہ غالب کی یہ ہے وہ خوبیاں نذیر کا یہ میں نے تصویر دکھائی ہے آپ کو حضرت کی شہنشاہ دین ماما جانگی کی فارسی میں ڈوبے ہوئے اور مستغرق اس قدر فارسی میں ڈوبا ہوا تھا کہ رمضان کا مہینہ ہے چاند دیکھا نور جان یہ دیکھنے والے یہ چیزیں ہیں ان لوگوں کی اور ان لوگوں کی آپ خوبیوں دیکھیں اس میں فارسی کے لحاظ سے موسٹ تو کہتا ہے بہار کہتا ہے انڈیا کے اندر جب فارسی آئی نوبتی چونتا جہان کی بھی رسید جب نوبت جہانگیر تک آ پہنچی شاعری شاہ تھا میری رسید تو شاعری جو تھی بادشاہ امیروں شہزادوں کی پان مان گئی بات کی شاعری بدلے ہو بس شاہ تھا پانی ہمیں ایک مصر تدے زانو ہمیں بادشاہ دن دے کے اس کی بیگم تک نور جہاں تک بدلا سنج تھے اور ایک ایک مصرے کے سامنے عطا یاد بیٹھ کے پتلوں کے بابا اعتراض کے ساتھ ایک مصرے کا بھی اعتراض کر یہ تھے جن کے بارے میں ایرانیوں نے کہا کہ اس وقت کا جو ہے اب نظیری کی یہ شعر کیا تھا یہ غزل آپ پڑھ لیں کہ ان کے کلام میں سہم کی حفظ ہے اور اقبال نے اسی کو بیس بنایا ہے پہلے اکثر کے پریشان فارسی کے غریزت از صف واو ہر کے مرد ہوگا نیز کسی کے کشتہ نشد از قبیلہ یمانی وہ شخص ہماری صفوں سے گریز کر کے بھاگ نکلتا جو جنگ کا مرد میدان نہیں ہے کیونکہ جو قتل نہیں ہوا جو جنگ میں مارا نہیں کیا وہ ہمارے قبیلے سے نہیں کسی کے کشتہ نشد از قبیلہ یمانی جواب مغمت دیدی شراب مغمت نوش
مگو یوزر کے در کیش محمد علی نیز تو نے مگوں کے بچے کا جمال دیکھ لیا ہے تو اسے اب مگوں کے بچوں کے ہاتھ میں شراب بھی دی ہو اور یہ مت کہو مگو یوزر اس کا بہانہ مت بنا کہ در کیش محمد علی نیز کہ ہمارے دین میں یہ خاطر مدارا نہیں ہے گنجائش نہیں ہے اس طرح کی یہ مت کہو تو کہتے ہیں دیکھو یہ طور سر اسناد رب نظر آ رہا ہوں ہزار مار کی ہو سکے پاؤں سے لے کے سر تک ناز و غمزہ بھی ہیں اور آراز بھی ہیں یعنی کبھی کبھی معبود شوقی میں آ کر سے منہ پھیر دیتا ہے اس کو آراز کرو ناز و غمزہ آراز پاؤں سے لے کے سر تک یہ تینوں چیزیں ہیں ہزار مار کے معبود کو دیکھیں تو ہزاروں مار کے درپیش ہے رخص میں تماشا نہیں تو تماشا دیکھ اجازت نہیں ہے رخصت نہیں ملتی لائسنس نہیں ملتا کہ اس کا تماشا دیکھ پھر کہتا ہے کہ حکم عقل عمل در طریقِ عشق مکن کہ لا حضور کنت رہبری کے دان آنیس عشق کے رستے پہ چلتے ہوئے عقل کے حکم کی پابندی مت کرو کہ جو دانا نہیں ہے وہ رہبر آپ کو راستے سے بھٹکا دیتا ہے عقل کوئی دانا نہیں ہے عشق کے رستے سے بھٹکانے کے لیے عقل جو ہے وہ نادان قسم کا لیڈر ہے فلک سرا تھا بازار تہر غم دس نشاں نیز ایک جائی ہست یہ کہ جائی نیز آسمان میں سراسر بازار تہر غم کی دس اس زمانے کے دہر کے غم کا بازار تم زمانے آسمان میں ایک بازار سجا رکھا ہے جو زمانے کا بازار ہے اس میں غم ہے کہیں خوشی نہیں ہے کہ یک جائی ہے یک جائی ایک جگہ بھی ہے دوسری جگہ نہیں ہے نشاط رفتہ سے دوران میں فرم حسطانی کہ بد معاملے آجودے از تقاوہ نہیں ہم پرانے زمانے کی خوشیاں نشاط سے دوران میں صبر حسطانی ہم صبر کر کے پرانی خوشیاں واپس چھین لیں گے کہ بد معاملے آزم دے اور سکاوتا نہیں جو بندہ پیڑے معاملہ کرتا ہو بزنس میں معاملہ ٹھیک نہ رکھتا ہو وہ تقاضا سے آزمدہ نہیں ہوتا تو کہتا ہے ہوائی وزن کسی بھی گلت گل حوثس کہ دنان دیوی کے محبت بہت تمنا ہی وزن کی خواہش وہ کرتا ہے جو ابو الحوث ہوتا ہے جو حوث کا باپ ہوتا ہے کہ دنان دیوی کے محبت بہت تمنا ہی جس دل میں محبت ہو اس میں تمنا نہیں ہوتی محبت ہی محبت ہوتی ہے وہ کی آبدو نہیں ہوتی نظیری بے حالی دے غم دے خونی تار بے شکوے تا دل تا دور دا گویا نہیں نظیری بے حالی نظیری اس حال پہ پہنچ گیا ہے زگم دا خونی تار جس کو آپ اس کے محبوب کے ناز و راج خونی تار کر دیا ہے بے شکوے تا دل تا دور دا گویا نہیں جب تک دل آزردہ ہے اس وقت تک شکوا نہیں کر سکتا انسان اب کسی چیز کو حضرت اقبال کہتے ہیں نوائے حلاج اور یہ وہ چیز تھی جس کو میں نے اپنے خطبے میں جو میں نے یوم اقبال پہ دیا تھا میں نے پر دیا لکھو کہ کیش طلب آتشی کے پیدا نیم تجلیے دگری در پر تخوف آمیز اپنی خاک سے طلب کر اس آگ کو جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی کیونکہ دوسرے کی تجلی جو ہے وہ تقاضے کی اہمی ہے اپنی مٹی میں سے آگ جلا دکھا کہ کھینچ طلب آتشی اپنی مٹی سے طلب کرو اس آگ کو کہ پیدا نہیں جو ابھی ظاہر نہیں تجلی یہ دگری کسی اور کی تجلی ہے در مجھے تقاضا نہیں اس قابل نہیں ہے کہ اس کا تقاضا کیا اور یہاں پہ حلال کی دوائی جو کہہ گئے ہیں ایک بار نظر میں خیش چنن بس کام کے جذبہ یہ جہاں نہ گھریف تو مرا فرصت تماشا نہیں اس محبوب کے جلوے کہتے ہیں جہاں اس دوست کے جلوے نے پوری جہان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور میں نے دیکھنے کی فرصت ہی دوبارہ نہیں کی کیونکہ میں نے اپنی نگاہیں اپنے آپ پہ لگا رکھی میں اتنا اپنے آپ پہ کنسنٹریٹ کر رہا ہوں کہ خدا کے جلوہ دنیا میں چھا گیا دور میں لیکن میں خدا کی طرف نہیں میں اپنی طرف اقبال کہتے ہیں یہ ہے خودی کی انتہا جو حلاج کے اندر موجود نظر میں کی شرن بستا ہوں جذبہ یہ
جہاں کو غریب کو مرا فرصت ہے تماشا نیز میں مل کے جان نہ دہاں مصرہ نظیری نہ کسی کو پشتا نہ کسی از قبیلہ یا باعیس اگر میں جمشید کی سلطنت بھی مل جائے بادشاہت بھی مل جائے تو نظیری کا یہ مصرہ اس کے عرض دیں گا کسی کے پشتا نہ کسی از قبیلہ یا باعیس جو قتل نہیں ماں والے قبیلے میں رادم کہتے ہیں ہمیں ساری دنیا کی بڑی بڑی بادشاہت ہیں نظیری کے مصرے میں کوئی بات کرتے ہیں کسی کے پشتا نہ کسی اقبال نے کہا اقبال نے اقبال نہیں نظیری کا نظیری کا لیکن اقبال نے اس کو ریپیٹ کیا یہ اقبال کیا ہے یہ اقبال نوائے حلاج اس کی کا ہے حلاج کی زبانی تو کہتے ہیں اگر سے اپنے حضور پیشے لشکری اندھی تو دل گرفت کے نباس کی تنہا ہی اگر یہ حضور پیشہ عقل نے کئی دفعہ لشکر میدان میں لے آئی ہے لیکن تو دل گرفت نہ ہو چھوٹا دل نہ کر کہ عشق تنہا ہی عشق کبھی تنہا ہی وہ فرماتے ہیں تو راش راس نہیں بس بقاؤں بھی کبھی چلن بھائی اس کے در بربت سلیمان نہیں تو راش راس نہیں ہے رستے کو نہیں بتانا بس مقام بے خبری اور مقام سے بے خبر ہے چلن بھائی اس کو کون سا نغمہ ہے جو سلیما کے بربت میں عربوں کا وہ باجا جس کو بربت کہتے ہیں اور سلیما اور معشوقہ جس کی غنا اور اس کا بربت مشہور ہے عرب کی شاعری میں کہتے ہیں یہ شعر جو ہے نا اس کو میں نے بیس بنایا تھا اس لیکچر کا ذی قید و سید نہر کا حکاؤ یبی آمن مغرو کے زور کے ماں روشنا ہے دریا نیس ذی قید و سید پکم قید کا شکار کا نہنگوں کو مگر مچھوں ذی قید و سید نہنگا حکاؤ یبی آمن اس کی داستان ہمیں بیان کر مغرو کے زور کے ماں روشنا ہے دریا نیس یہ مت کہو کہ ہماری چھوٹی سی کشتی سمندر میں چلنے کے قابل نہیں ہے دعوے ہر مانج میں ہے حیرت بھائی سب کا ملا دیکھتی ہیں کہ گزرے ہیں قطرے میں گوہر ہونے تک اور آگے کہتے ہیں مرید حکمت رحمت کے پودے گزاش بے جاتا ہی کہ ضرور کو ہو دشت و دریا نیز میں اس رحموں کی ہمت کا مرید ہوں جس نے کبھی قدم نہیں رکھے ان راستوں میں بے جانا ہی کہ دل کو ہو سکتا دریا بھی ان رستوں پہ جس رستے میں بڑے بڑے پہاڑ ڈیزرٹ سمندر رکاوٹیں نہ آئیں اس جو نہیں پاؤں رکھتا وہاں پہ میں اس کی ہمت نکال اور شری کے حلقہ رندان بادہ پائی باباش شری کے حلقہ رندان بادہ پہ باباش شراب کو جو پیمائش کر کے پیالے میں ڈال کے پیتے ہیں ان رندوں کی صحبت میں شریک ہو جا حضرت بیعت پیری کے مرضے کو غالیس اس بوڑھے بابے سے بچ جاؤ اس پیر کی بیعت نہ کرو کہ جو مرضے ہوگا جو مرضے میدان میں صرف گلا ہی کرتے وہ بھی مار سکتے حضرت بیعت پیری کے مرضے غالیس یہ ہے اقبال نظیری کے جواب میں اور اب یہی وہ غزل ہے جو پیام مشرق میں اقبال نے لکھی ہے دکھاؤ کہ کیش طلب اور کی تو پیدا نے بدل دیے دگری در کل تقاضا نے بمول کے جمع نہ دھام مسوائے ندی دیدا کسی کے پشتا نہ شد قبیلہ یمین بانی اگر سے اپنے فضول پیش لشکری انگی تو دل گریب کے نواز اس تنہا یہ جو ہے تو راہ شناس نہیں بل مقام بھی قبلی سے نغمہ اس کے در بربت سنائی مانیس نظر دکیش چنان مستان کی جن پر جہاں غریب تو ملا فرصت تماشا یہ شیخ بعد میں اس نے نہیں کہا یہ پیام عشق میں ہے بیاد انہوں نے در شہر دل برم افغنین جنون ہند دلن حرزہ گرد سہرہ بھی آؤ محبوبوں کے شہر میں شور و گل مچا دیں کہ زندہ دلوں کا جنون جو ہے وہ ڈیزر کے اندر سہرہ کے اندر آوارہ کرتی نہیں کرتا دیکھا ہی تو سہی دن اہم نام ہی کہو یہ دیابت مگو کے دور کے بعد شناس دری آلی مرید ہمت ان رہ رہم کہ پانا گزار بے جو دائی کے دن کو ہو دشت دریا آلی شری کے حل کا یہ مندان بھاگا پہی ماں بہت حضرت بھائی اپنی تیجی کے مرد بھائی اب اقبال نے یہ شیر اس میں نہیں کہا برہن حرب نہ مفتن کمال کو یا آئیس حدیث خلوتی ہیں جد میں رمض و اقبالیس کھڑ کے ننگے ہو کے بات کرنا نہ کرنا کوئی آئی کا کمال ہے خود کے بات نہ کرنا اور اوپن نہ کہنا
یہی کمال گویائی ہے. اصل کلام یہی ہے تو خود کے بات نہ کریں اور اپنی بات کو سمجھا دیں. یہ بھرے میں حرف نہ پوچھتے ہیں, بھرے میں بات نہ کرنا کمال گویائی, گویائی کا کمال ہے. حدیث قلب کی یہاں جو خلبت میں رہنے والے لوگ ہیں ان کی بات جو اشارے اور کنائے کے نوانی ہیں, ہم تو خلبتی ہیں, ہماری گفتگو جو ہے وہ اشارے اور کنائے کی ہے, ہم خود کی بات نہیں کرتے. اب میں نے یہ آج ایسے نا مجھے کیا لگایا تو مجھے ایک مضمون اپنا نظر آیا انٹرنیٹ پہ جو میں نے کبھی آفتاب میں لکھا تھا, علامہ اقبال اور نظیم نیشا پور بہت ڈھونڈا کرنے کی کوشش کی نہیں ملا تھا ہم لوگ, لیکن میں جو ایک اور کتاب لکھتا ہوں اس میں نظیری اور اقبال پہ بھی میں لکھوں گا. میں نے کتاب لکھ کے دی تھی اقبال اکیڈمی کو, اقبال نقشائی افسران, اس میں ایک بزرگ بہت بڑے بزرگ ہیں میں نام نہیں لیتا, انہوں نے کتاب کھولی صفحہ پڑھنا شروع کیا مذاق پڑھانا شروع کیا اور ساتھ فرمایا کہ بلیری صاحب بہت بڑے خطیب ہیں, بڑے گفتگو کے تقریر کے بادشاہ ہیں, تقریریں کی ہوں گی یوٹیوب پہ آئی ہوں گی, کسی بچے کو بٹھایا ہوگا اس نے ان پہ کر دیا ہوگا, مجھے بتایا آپ سے لکھ دیا ہوگا, انہوں نے کتاب بنا دی دے دیتی ہے. ادھر دیکھو بلیری صاحب کا دفاع کہتے ہیں کہ غلط غلط لکھا ہوا ہے, ایک بات اس پہ اجازت آپ کو ٹھیک, اس نے کہا خدا کرنا تم اس بندے کو کہتے ہو بھارتی بیٹھے گھر میں کہتے ہیں تو تسلسل سے زیادہ ہو, اس کا دیوانی رام سے جب ہے بھارتی کا کہتے ہیں اچھا باقی چلتے ہیں کتنے بجے, میڈم نے کہا کہ اسی گھر میرے پاس ہے گھر میں آپ کو دے دوں. بڑی انہوں نے کوشش کی اور آباد بابو نے یہ کتاب نہ کر دے, آخر کو کچھ فیصلہ کو کرنا پڑا تو تھوڑی بہت ٹیم کر کے یہ کتاب کو روایت تھوڑا سا روایت کر دیں تو چھاپ دیں گے, روایت ہی کرنا ہے کیونکہ میں نے اس کتاب میں لکھا تھا کہ یہ بابے جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ اپنے بابوں کو اوارڈ دلوانے کی کوشش میں یہ زیادتی بھی کرتے ہیں اور میں ان کا کوئی خیال نہیں رکھتے, انہوں نے کہا دورا کرا دو کتاب چھاپ. اقبال نقشائی ہفترانی, اور دیکھیے آپ کسی کے بارے میں کہنا کہ تقریب کے بادشاہ ہیں بڑی بات ہے, میں ایسی کتاب کیسے ہیں ایسے ایسے ان کی تقریروں کا ایک پورے میں میں نے لکھا بھی ہے کہ میں دیکھیے میں نے یہ لکھا ہے میں نے کہا میرے یہ لیکچر ہیں جن کو میں نے خود لکھا نہیں, میں نے کہا میں نے لیکچر کو خود لکھا ہے, مطلب جب آپ سے کسی کی شخصیت کا جواب نہ دیا جائے اور وہ بھی مجھے پہلے ہی پتہ چلا کہ شاید نہیں جا پائیں گے, لیکن پھر چاہتی کچھ چھوٹی سی ادا کرتے. اچھا یہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بھی ایک میرا لگو تھا. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے یہ جو دیوان نظیری ہے یہ چھپا ہے 1945 میں بھی اور 1936 میں بھی مبارک بھی جگہ ہوتی تھا, یاد پڑا جاتا تھا مجھے یہ کرنی نسخہ ہے جو مسجد میں ان کی لائبریری سے میں نے ایسی فوٹو کی, میں نے کہا تھوڑا سا آپ ایک آئیڈیا دے دیں, آپ طاہرہ کے نواب پہ اور یہ وہ غزل ہے جس کے بارے میں نے ابھی ذکر کیا ہے کہ یہ وہ غزل ہے جس کے بارے میں ہم کبھی کبھی کہتے ہیں کہ طاہرہ کی ہے کہ نہیں, لیکن اقبال نے اس کو طاہرہ کی کہا ہے, گر بے تو اف صدر نظر چہرے بے چہرے رو بے رو شراد ہم لبے پھرو نکتے بے نکتے, اگر تجھ پہ میری اٹھے نظر چہرہ بے چہرہ اور رو بے رو تیرے سامنے کھڑی ہو جاؤں, تمہارا چہرہ میری طرف ہو رو بے رو ہو اور اگر میری نگاہیں اٹھے تو پھر میں شراد ہم لبے تو رات تیرے غم کی تشریح بیان کروں, نکتہ بہ نکتہ منہ بہ منہ ایک ایک نکتہ کر کے اور ایک ایک بال کی باریکی سے لایا.
حد میں دید نے رخت تھن سبا فتا دان خانے رخانے در در کوچے پہ کوچے کو بے کو تیرے چہرے کو دیکھنے کے لیے رخت رخ چہرہ رخت تیرے چہرے کو دیکھنے کے لیے میں باد سبا کی طرح پھر رہی ہوں اور ایک ایک جگہ میں نے دستک دی ہے ایک ایک گھر میں ایک ایک دروازے پہ ایک ایک کوچے اور ایک ایک سڑک کھانا بنا دار بدر کوچے بے کو خوب بے کو میر آدت فرا کے تو خون دلال دیدار دجلا بدجلا یم بے یم چشمے بے چشمے جو بے جو تیرے فراق میں جاری ہے روا ہے دل کا خون میری دونوں آنکھوں سے میر آدت چل رہا ہے اب فرا کے تو تیرے فراق کے باعث خون دل میرے دل کا خون لال دو دیدار میری دونوں آنکھوں سے اس طرح جیسے دجلا دریا چلتا ہے جیسے سمندر پہ سمندر جلتے ہیں یم بے یم جیسے چشمے پہ چشمہ چلتا ہے جیسے ندی پہ ندی چلتا ہے دجلا پہ دجلا یم بے یم چشمے پہ چشمے جو بے جو اور مہر تو رو دل حدیم باپ کے بر تماشے جان رشتے بے رشتے نقش نقطاؤ بتاؤ تیری محبت نے میرے غم انگیز حدیم دل کے اوپر بن دیا ہے میری جان کے لباس کے اوپر میری جان کے لباس کے اوپر میرے غم زدہ دل نے بن دیا ہے تیری محبت میں ایک ایسا دل تو لیکن میرے تو رات تیری محبت دل حدیم باپ کے ایک غم انگیز غم میں ڈوبا ہوا دل بن دیا ہے جان کے لباس لباس جان کا ہے دل کڑھائی کی تھی اس لباس کی وہ کڑھائی کے سیکھ کی تیری محبت کی مہرے تو رہا دلے باپ تو بال کے باشے دان رشتہ بے رشتہ داگا داگا کا ناکھ بنا ایک چھوٹی چھوٹی داگا رشتہ ہوتا ہے ایسے کر کے اس کو کلوز ہاسپٹل داگا ناکھ بنا اور تار میں دار اس کے تارے تارے بانے بانے کر کے بول دیا دل اور کہتے گیا ہے دور دہان تنگ تو آرزو نے ہم بری نے خطر گلتے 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 لالے لالے بو بے تو تیرے تنگ بو کے اوپر دور دہان تنگ تو تیرے تنگ بو کے ارد گرد آرزو ہم بری نے خطر تیرے خط کا امبر کی طرح تیری لگائیں چھوٹی چھوٹی کر کے ایسے لگا دی ہیں گلتے بے گلتے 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 لالے نہیں لاتا وہ جن کی خوشبوئی بھی ہوا ابروئے اور چشم و خال تو سعید نمو دبل کا دل تبا بے تبا دل کا دل وہ ہے مہر بے مہر و خوب بے خوب ابروئے چشم و خال تو تیرے ابرو تیری آنکھیں اور تیرے خال خال اس کو کہتے ہیں وہ جو تیرے کو وہ تلکوا کہتے ہیں اور کیا کیے ابروئے چشم و خال تو سیاد نمو دبل کا دل میرے دل کے پرندے کو قید کر تیرے دانے پہ میرا پرندہ پڑا ہے تیرے ہاتھ اوپر سے اپنی دل پہ پھینک کے اس کو دام میں ڈال ابر وہ چشم خالد سید نہ ہوتے مرغے دل تبا میں تبا اس کی تبا میں تبا اس کی نیچر چینج کر کے اس پرندے کی دل پہ دل میں اس کے دل دل کر کے محنت میں میرے محبت محبت سے خوب خوب عادت عادت کر کے در جمعے کی جو طاہر آگش کو نبی جس طرح صفا کو صفا بھاگ لا پردہ کو پردہ میں درد میں کھینچے طاہرہ طاہرہ اپنے دل میں گشت و مدین چوست رہا بہت بھولی تیرے دل میں طاہرہ کے دل میں لیکن تیرے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا اور گھومی کیسی ہوں صفا کو صفا کی بڑھتی ہوں لا بلا لیر در لیر دیکھا پردہ پر پردہ دیکھے کہ تو ہی تو نظر آئے تو طاہرہ کی نظر کے بعد اقبال کہتے ہیں سود و صاد آش آنی درد من شور های تار به در جانم فگن اون درد من داشت کن کا سو دوکا پھر اٹھا پر سود و صاد آش آنی درد من او تینوں درد من داشت کن کا سو دوکا شور های تار به در جانم فگن نیا نیا شور انہوں نے میری جان کی اندر تھا تازہ شور اور ہنگامے مشکلات کوہنے سر بیرون زدان بار بار اندیشان شب خون زدان
پرانی مشکلات سر محروم ندن اپنے سر سے انہیں بات کریں جو ان کو ڈیفیکلٹیز پیش آئی تھی اپنے اپنے زمانے میں سر سے نکال کے باہر پھینک دیے ہیں مشکلات کے کوہنے سر بیرون ددن بار بار اندیشہ میں شکون ددن اس کے بعد انہوں نے میری سوچوں کے اندر شکون مار دیا لوٹ کے لے گئی ہے میری سوچوں اور کل میں فکرم سراو با استراو ساحل عزوز طوفان خراب میری سوچوں کا جو کلزم ہے میرا کلزم سراپا استراب تو سراپا مسترد ہے اس کی لہر کے طوفان ہے استراب ہے ساحل عزوز طوفان خراب وہ طوفان کے زور میں اس کے ساحل کو خراب کر دیا تو یعنی کہتے ہیں گفت رومی وقت راز کا پڑے ہو رومی نے کہا وقت کو اپنے ہاتھ سے مت دو ای جبی ہاں ہی کشم دے ہر گرے تو اپنی ساری گرے کھوٹ کے ہاتھ وقت ضائع نہ کرنا بڑے اچھے لوگ بابے ایک مائی تک سارے ان کے سامنے ضائع نہ کرنا ان سے پوچھنا اور چند طرف کار خود باشی اسی ان قیامت را بھروں لیدہ زمین کب تک تو اپنے افکار میں اسیب رہے گا اس قیامت کو اپنی زمین سے باہر اور اس کے بعد حضرت اقبال جو ہے انہوں نے فتنوں کو انگیختہ کر دیا تھا اور مرد حق را بندہ حق را بداورا دیکھتن اور جس نے حق کہا تھا اس کے بندے کو تک اعداد کے لگا دیا آپ کا رابع کو بنہانے وجود باز اللہ گناہ تو سے بود تیرے پہ وجود کی وہ خوبیاں چھپی ہوئی ہیں ساری ظاہر آشکارا باقی ان کے آشکار پنہانے وجود وجود کے وہ راز جو دوسروں کو ضرور دی آتی اللہ نے تیرے سامنے کھول دیے باز آ کر گناہ ہے تو مجھے مجھے کھل کے بیان کر تیرا گناہ کیا تھا یہ جو اگر کسی نے نظم پڑھ دی ہے اب اقبال آپ کو لے گئے ہیں اس کو بان کے اندر اس غزل کو تھوڑا سا اس اشعار کو تھوڑا ہضم کرنے کی کوشش کریں بو اندر سینہ یہ من بانگ سور اور میرے سینے کے اندر اس تاثیر کی سور کی آواز بو اندر سینہ یہ من بانگ سور ملتی دیدم کدارت کسرے دور میں نے وہ قوم دیکھی جو قبر کا ارادہ کر کے بیٹھی ہوئی تھی اور میں اٹھا رہا تھا قیامت پر پاک آتا تھا ایک قوم قبریں پڑی ہوئی تھی بو اندر سینہ یہ من بانگ سور ملتی دیدم کدارت کسرے دور مونن واخویو بوئی کافران لا لا گویان واس خود منتران وہ مومن تھے لیکن ان کے حقوق کافروں والی تھی مومن حال خویو بوئی کافران لا لا تو پڑھ رہے لا لا گویان از خود منکران لیکن اپنے منکر تھے منکر حق نزدم اللہ کافر است منکر خود نزدم من کافر اللہ اللہ پڑھ رہے لا لا گویان از خود منکران لگے کہتے ہیں امر حق گفتان نقش باطل است زانی و بابا سایہ ابو بلاس اور وہ کہتے تھے جو امر حق ہے اللہ کا امر وہ امر حق گفتان امر حق کے بارے میں کہا کہ یہ باطل ہے باطل نقش ہے کیونکہ اس کا تعلق امر حق کا آب و گل سے ہے باطل معرفت کی کرتا ہے تو مٹیریل کی باتیں کر اپنے جسم کی باتیں کر ہمارا تعلق اعتماد سے ہے فجول سے ہے امر حق کی بات کر ہم تو عالم خلق کی بات کر رہے ہیں امر حق گفتان نقش باطل است وہ نقش باطل ہے زن کے اوپر وابستہ ہے آب و گل است کیوں تو پانی میں مٹی سے باستہ ہے اور کہتے ہیں حضرات کیا کہ ان بے افسوس کا مناور حیات مردے رکھ اس تم نے اسرار حیات میں نے اپنے اندر دی آگ جلا لی اور میں نے مردوں کو زندگی کے راز بیان کرنا شروع کر دیا من مجھے خود افروخ تم نہ لے رہے آج میں نے زندگی کی آگ اپنے اندر روشن کر دی مردے راہ من اسرا لے رہے میں نے مردے اندر زندگی کے راز بیان کرنے لگا آج خود ہی طرح جہانی ریختن دل بری
با قاہری آمی تنگ مجھے یاد ہے اللہ نے خود ہی سے جہان کی طرح بنائی تھی جہان کی بنیاد خود ہی پہ استعمال کی تھی اور خود ہی کے اندر دلبری اور قاہری کو اکٹھا کر قاہری کی طاقت کو اور حسن کو اکٹھا کر دیا تھا خود ہی کے اندر اور اس خود ہی پہ کائنات کی بنیاد رکھتی دے تھی اب کبھی تر ہے جہانی تنگ دلبری با قاہری آمیختن ہر گنا پیدا و ناپیدا خودی برنمی تاب و نگاہ با خودی جہاں کہیں ظاہر ہے خودی یا چھپی ہوئی ہے برنمی تاب و نگاہ با خودی ہماری نگاہیں اس خودی کو دیکھنے کی تاب نہیں حاصل خودی تو ہے لیکن ہماری نگاہیں اس قابل نہیں ہیں کہ اس کو دیکھنے کی تاب لا سکے نارہا پوشید اندر نور روس جلوہ یہ کائنات از دور اس کے نور میں آگے چھپی ہوئی اور اس کے کوہ طور میں جلوے چھپے ہوئے میں چاہتا تھا کہ یہ جو ہے نا سمجھتا اس تک میں پہنچ جاؤں کہتے ہیں نارہا پوشید اندر نور روس خودی کے نور میں نارے چھپی ہوئی ہیں اور جلوہ یہ کائنات از دور روس ساری کائنات کے جلوے اس کے طور سے ہو اب نار کا لفظ کی بات میں اس کو محمد سلیمان ندوی کو خط ملا کہتے ہیں نار کا لفظ آگ نہیں ہے نار کی بہت زیادہ غصہ ہے ایسی آگ ہے جیسے اقبال نے ایک پہلے رشید نے کہا ہے کہ جیسے شیشہ بنانے والا جو بلور ہوتا ہے اس کی آگ پر ایسے کر کے بڑھتی وہ ہے نار نار جو ہے اس کی روشنی نار جو ہے تو نور کا سرچشمہ بھی اقبال کے ہیں نار کی سائٹ کھڑے نہیں اس پہ بحث کی ہے کہتے ہیں نار آپ کو شیشے اندر جو ہے اس جب آئے کائنات ہر زمان ہر دیر درین دائرے کون آج خودی در پر کے نیند ہوئی ایک سخن ہر زمانے میں ہر ایک دل اس پرانے مندر اقبال اس کائنات کو پرانا مندر ہے جس میں بتخانہ آپ نے بنایا ہوا اس دائرے مہن میں ہر لمحے ہر دل آج خودی در پردے نہیں ہوئی ایک سخن در پردہ خودی سے خودی کی بات تو کرتا ہے ہر لمحہ یہ خود بھی نہیں کرتا تو پردے میں اس سے بات کرتا ہے ہر کے اللہ اور عشق نصیب خود نہ بھول در جہانے اور جہاں جہاں دیگھن ہے جو شخص اس خودی کی نار سے اپنا نصیب کو پا سکا وہ اس جہان میں اپنے آپ سے بیگانہ اور کمال ہے اپنے آپ سے کھینچتا بیگانے ملک اور کہتے ہیں ہندو ہم ایران دے نورش مہر مس ان کے نورش ہم شناخت ان کا مس انڈیا اور ایران اس کے نور سے جو باخبر ہے جہاں جہاں بھارتی پڑی جاتی ہے ہندو ایران ان کے نارش ہم شناخت ان کا مس جو اس کی نار کو سمجھ سکتے ہیں بہت کم نور کا تو پتا ہے لیکن اس کی نار سے انڈیا اور ایران میں بہت کم لوگ ہیں جن کو اس کا علم ہے اور کہتے ہیں منزل نور و نار اداد القبر بندہ محرم گناہ من نگر میں نے تو اس کے نور و نار دونوں کی خبر دے دی ہے اور اے میرے محرم دوست بندہ تو میرے گناہ کی خبر دے دی ہے مجھ کو نار بھی پتا تھا نور بھی پتا تھا خود کے بیان کر دیا لوگوں کے سامنے یہی میرا گناہ تھا تو آگے چل کے ہزار کہتا ہے آنچے من کر دوں تو ہم کرتی بتس میں شری بھگوٹ کے آپ کی بتس جو میں نے کیا ہے کوئی کام اقبال تو نے کیا ہے درجہ تو نے میرے مردوں کے اوپر محشر دبا کر دیا قیامت تو کیا ہے اسی لیے قیامت تو میری قیامت کا آغاز کر دیا ڈر تیرا میں شروع کرنے سے جاؤ گا یہ اگر ان اشعار کو آپ سمجھ سکیں بود اندر سینہ یہ من باغ سوز ملتی دیدم کہ دورت پستے دور بومنا باقی ہوئی قافان لا لا روی آنواز خود منکران امر حق گفتان و نقش باطلس زن کے او بابستہ یہ آب و گرس من بخود افروختم نار حیات مردرہ گفتم
لأسرع الهيات از خودی تره جانی ریختن دل بری با قاهری آمیختن هر کجا پیدا و نا پیدا خودی بندمی دعوت نگاه ما خودی ہماری نگاه خودی کی تاب نہیں لا سکتی نا را پوشیدہ اندر نور اوس جنبهای کائنات از طور اوس هر زمان حق دل درندہ ہی نے کہن از خودی در پردگی گوی سخن هر کیا نا ورس نصیب خود نہ بول دان جهان از خیشتن بیگانه بود هندو هم ایران دل نورش محرم است آنکه ناوش هم تقاصد آن کم است من دل نور و ناره و دادم خبر بنده محرم گناه من نگر آنکه من کردم تو هم کردی به ترس محشدی بر مرده آلو دیگر است یہ ہے اقبال اس وقت اس مقام پہ میرے خیال میں اس سے زیادہ پوری شاعری اقبال نے خود روحانیت کا وہ انکشاف کیا جو اقبال نے یہاں اس لیے میرا یہ ڈر تھا تھوڑا سا تھوڑا جانے جانے کے طور پر زندگی جہاں یہ ہلاک رکھتے گا آگے جانے کی بحث ہوگی اگلے ہفتے بڑی دلچسپ صورتیں یہاں اختیار کر جائیں گی کیونکہ اقبال اپنی مشکلات ان کو بیان کریں گے وہ ان کو جواب دیں گے طاہرہ سے بھی پوچھیں گے غالب سے بھی پوچھیں گے حضار سے تھوڑا چترا بھی پھر بیان پوچھیں گے تھوڑا اور جس بات کو پوچھیں گے وہ بات یہ ہوگی کہ غالب علامہ اقبال غالب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں غالب بات نہیں کرنا چاہے گا نہیں غالب پوچھ جائے گا اور وہ جو وقت آئے گا بڑا نازک ہے ادب گاہی میرے آسمان پر نفس خون کر دیا اور جڑائی کے بارے میں